अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। पूरा सिस्टम जी इस वक्त अलर्ट है। सर जोड़ लिए गए हैं। अहम इजलास और बड़ी मुलाकातें होने जा रही हैं। पुलिस और फोर्सेस को ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है। इस्लामाबाद में दफा 144 नाफिज कर दी गई है और बड़ी सख्त हदायत जारी कर दी गई हैं कि खबरदार इस्लामाबाद में कोई परिंदा भी पर ना मार सके। दूसरी तरफ अडियाला जेल से भी खान की जानब से बड़ा वाजिया और दो टोक कह दिया गया है कि अगर कोई इस इजलास के अंदर, इस प्रोटेस्ट के अंदर शिरकत नहीं करता, फाइनल कॉल पर नहीं निकलता, तो फिर उसका पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं है। बुशरा बीबी की ऑडियो भी जारी हो चुकी है। अली अमीन गंडापुर धड़ाधड़ इजलास भी बुला रहे हैं और पीटीआई के अंदर से भी बड़ी खबरें आ रही हैं। अगले 24 घंटे इंतहाई अहम हैं क्योंकि अगले 12 से 24 घंटों के दरमियान बड़ी मुलाकातें होने जा रही हैं इस्लामाबाद में, जिसमें सबसे अहम एपिक्स कमेटी का इजलास, जिसमें शहबाज शरीफ होंगे, चारों सूबों के वज़राए आला होंगे, DGISI होंगे, आर्मी चीफ होंगे, सर्विसेज चीफ्स होंगे। तो लिहाजा ये मीटिंग बड़ी अहम है नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से और इसमें अली अमीन गंडापुर भी होंगे, यानी एक ही टेबल पर गंडापुर होंगे और उसी टेबल पर आर्मी चीफ भी होंगे और आर्मी चीफ और अली अमीन गंडापुर की मुलाकात भी हो सकती है और इन सारी चीजों पर तबादला ख्याल भी हो सकता है। तो लिहाजा इस्लामाबाद में ये मीटिंग जो है वो बड़ी अहम है। फिर जनाब दफा 144 गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए और कह दिया गया है कि किसी किस्म का कोई इज्तिमा नहीं होगा, मुकम्मल पाबंदी होगी और पुलिस वालों को भी कह दिया गया है खबरदार अगर किसी ने ड्यूटी में कोताही बरती तो फिर वो अपने आप को नौकरी से फारिग समझे। क्या हो रहा है? एक तो उस्मान भट्ट साहब हैं, GNN के ये रिपोर्टर हैं, वो इस्लामाबाद पुलिस के हवाले से एक दावा करते हैं, वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। दूसरा, आज दिन को ही मैंने आपको बताया था कि 30,000 के करीब जो एक्सटर्नल फोर्सेस हैं, आपकी FC हो गई, रेंजर्स हो गई, कमांडोज हो गए, उनको भी तलब कर लिया गया, रिजर्व फोर्सेस को भी बुला लिया गया है। और पुलिस के हवाले से जरा खबर सुन लें। हुकूमत की जानब से वफाकी पुलिस पर 24 नवंबर का एहतजाज रोकने और नाकाम बनाने के लिए शदीद दबाव, अफसरान और एहलकारों के घर जाने पर पाबंदी आयद, थानों में ही रहायश रखने और आराम करने की हदायत। जराये के मुताबिक 24 नवंबर का एहतजाज रोकने के लिए 500 कंटेनर, 60,000 आंसू गैस शेल्स, 45,000 रबड़ की गोलियां, 4,000 पैलेट गन्स जो है वो मुहैया की जाएंगी और पुलिस एहलकारों को कहा गया है कि अपना असला चेक कर लें, खराब असला देकर आप नया असला हासिल कर सकते हैं। यानी ये एक ऐसा ही मंजरनामा बन रहा है, पैलेट गन्स, आंसू गैस के शेल, असला ताजा हो रहा है, जैसे खुदा ना खास्ता कोई भारत के साथ जंग छिड़ने वाली है, यानी बॉर्डर पर जंग छिड़ने वाली हो ना, तो फोर्सेस जो है वो गेयर अप करती हैं, वो असला अपग्रेड करती हैं, नौजवानों की छुट्टियां जवानों की जो है वो मनसूख कर दी जाती हैं और जो कुछ होता है सेम उसी तरह का जो है वो माहौल बनता हुआ नजर आ रहा है। दूसरी तरफ खान का बयान सुन ले जो अडियाला जेल से आया है। 24 नवंबर को एहतजाज में शामिल होना सब पर लाजिम है। अगर तहरीक इंसाफ का कोई भी रहनुमा या टिकट होल्डर एहतजाज में शिरकत को यकीनी नहीं बना सकता तो उसे जमात से लातलकी कर लेनी चाहिए, क्योंकि ये फैसला कुन वक्त है। यानी खान कहता है अगर अब कोई शिरकत नहीं करता तो फिर वो जमात को छोड़ दे, क्योंकि हमारे पास इससे अहम कोई वक्त नहीं हो सकता। यानी दोनों तरफ से सर धड़ की बाजी जो है वो लगाई जा रही है। बुशरा बीबी के हवाले से एक दावा सामने आया था कि बुशरा बीबी ने MPS को कहा है कि आपने 5-5 हजार बंदे लाने हैं, जिसमें वर्कर भी और बाकी लोग भी, और MNS को कहा गया कि आपने 10-10 हजार और उनके खराजात खुद उठाने हैं। साथ में 2 से 3 जो जिम्मेदारान हैं, आपके करीबी दोस्त या रिश्तेदार हैं, उनके नंबर्स भी प्रोवाइड करने हैं। और अगर आप गिरफ्तार, पहले तो आपने गिरफ्तारी से बचना है। अगर आप हो भी जाते हैं तो इसका यह मतलब नहीं कि आपकी जिम्मेदारी खत्म हो गई और अब आप काफिला नहीं लाएंगे या आप जो नहीं राब्ते में नहीं रहेंगे या आपकी जिम्मेदारी
ختم ہو گئی. تو لہٰذا اگر آپ گرفتار ہو جاتے ہیں, آپ ناکام ہو جاتے ہیں, تو لہٰذا کوئی ایکسکیوز آپ کا نہیں مانا جائے گا, آپ کو پارٹی سے نکال دیا جائے گا. اور اگلی دفعہ خان کی جانب سے کہا گیا ہے آپ کو ٹکٹ نہیں ملے گا. تو لہٰذا باقاعدہ اب بشرا بی بی کی یہ والی آڈیو بھی سوشل میڈیا پہ وائرل ہو چکی ہے کہ کیونکہ انہوں نے پردے کے پیچھے سے خطاب کیا تھا. لہٰذا اس خطاب کی آڈیو کسی نے ریکارڈ کر لی تھی جو اس وقت میڈیا اور سوشل میڈیا پر دھڑا دھڑ چل رہی ہے. تو یہ بھی اہم چیز. اور خان کے حوالے سے جو خان کا اڈیالہ جیل سے ایک اور پیغام آیا ہے, تفصیلی پیغام آیا ہے, وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, کیونکہ یہ اس تمام صورتحال میں خان ہی کا لوگ حکم مانیں گے, خان ہی کی بات ماننا چاہتے ہیں. باقی پی ٹی آئی کی لیڈرشپ پر کوئی زیادہ لوگ اب اعتماد نہیں کرتے. خان کہتے ہیں طائر لاہوتی, اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی, غلامی کی زندگی سے موت بہتر ہے. میں پہلے صرف تحریک انصاف سے منسلک افراد کو احتجاج کی کال دیتا رہا ہوں, مگر 8 فروری کے بعد اس ملک میں جمہوریت کے تابوت میں جو آخری کیل ٹھونکا گیا ہے, اس کے بعد پوری قوم کا فرض ہے کہ وہ اس ظلم کے خلاف باہر نکلیں. جس طرح آپ لوگ 8 فروری کو ہر مشکل کے باوجود اپنے ووٹ کی طاقت کا اپنے مظاہرہ کرنے باہر نکلے تھے, اسی جذبے سے 24 نومبر کو بھی نکلے. ملک میں اس وقت جمہوریت کی بنیادی ستون, قانون کی حکمرانی, صاف شفاف انتخابات اور آزادی اظہار رائے تینوں جو ہے وہ معطل ہیں. میڈیا سینسرشپ نافذ ہے. میرے بیانات نشر کرنے پر مکمل طور پر پابندی عائد ہے. اس کے علاوہ میڈیا ہر طرح سے پابندی کا شکار ہے. عوام کی زبان بندی کے لیے انٹرنیٹ میں بار بار خلل اندازی, اور اس سال ملک کو 550 ارب روپے کا نقصان ہو چکا ہے. اور اخبارات کے مطابق پاکستان میں انٹرنیٹ کی کارکردگی صرف 27% تک محدود ہو چکی ہے. یہ سب گھنونے اقدامات صرف اس لیے اٹھائے جا رہے ہیں تاکہ کسی طرح تحریک انصاف کو کچلا جا سکے اور تحریک انصاف کی آواز دبائی جا سکے. شہباز گل سے لے کر انتظار پنجوتا تک تحریک انصاف کے کارکنان کے ساتھ جبری گمشدگیوں, فسطائیت اور تشدد کا ایک پورا سلسلہ ہے جس میں ابھی تک کسی کو انصاف نہیں ملا. پنجاب حکومت اور پولیس یہ کہہ کر جان چھڑا لیتی ہے کہ ہمیں ایسا کرنے کا فوج کہہ رہی ہے. فوج ایک قومی ادارہ ہے, یہ کسی ایک شخص یا پارٹی کا نہیں, اور ان واقعات سے ہمارے قومی سلامتی کے ادارے کی بدنامی ہو رہی ہے. تو لمبا چوڑا پیغام ہے. مختصر خان کہتا ہے کہ نکلو, غلامی کی زنجیریں توڑ دو. اگر ساری عمر اور آپ کی آنے والی نسلیں بھی غلامی کرنا چاہتی ہیں پھر تو ضرور گھروں میں بیٹھیں, آرام کریں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مسئلہ صرف پی ٹی آئی کا نہیں ہے بلکہ پورے ملک کو یرغمال بنا لیا گیا ہے تو پھر آپ نکلے. تو یہ خان کی جانب سے بڑا واضح. فیض خان کی رہائی کا دعویٰ کیا جا رہا ہے, اور یہ دعویٰ لطیف خوسا کی جانب سے کیا گیا ہے. لطیف خوسا کہتے ہیں کہ میں اپنی بات پر قائم ہوں, نومبر میں عمران خان کی رہائی ہوگی. چوروں, لٹیروں, ڈاکوؤں کی حکومت بنا دی گئی. 24 نومبر سے پہلے ڈراپ سین ہوگا. کہتے ہیں کہ 24 نومبر سے پہلے ڈراپ سین ہو جائے گا خان کی رہائی, اور اگر نہ ہوا تو اسی مہینے میں. یعنی یہ بے شک سوشل میڈیا اور میڈیا پراپیگنڈا کرے کہ دیکھو لوگ نہیں آئیں گے, یہ ہوگا وہ ہوگا, لیکن ہمارا جو پلان ہے وہ ان کی نیندیں اڑا دے گا, اور اب ہم پیچھے نہیں ہٹنے جا رہے. کیونکہ دیکھیے پراپیگنڈا خبر دیکھیے ذرا, جیو نیوز کی خبر آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پی ٹی آئی احتجاج سے متعلق اجلاسوں میں 10 اراکین اسمبلی کی عدم شرکت وجہ سامنے آ گئی. یعنی جیو کل پورا دن چلاتا رہا کہ وہ گلی محلے والوں نے استعفے دے دیے پی ٹی آئی کی قیادت نے جو محلوں کی تھی پشاور کی, اور آج وہ کہہ رہے کہ 10 کے قریب جو ایم این ایز اور ایم پی ایز ہیں نا, انہوں نے علی امین گنڈا پور کے ساتھ میٹنگ نہیں کی اور کسی بھی اجلاس میں شرکت نہیں کی. تو لہٰذا آپ جناب بغاوت ہو چکی ہے اور پی ٹی آئی انتشار اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. یہ آنے والے دنوں میں پراپیگنڈا آپ کو مزید, یعنی اس طرح کی خبریں آپ کو مزید سننے کو ملیں گی کہ فلاں ادھر بیان دے گیا, ادھر بیان دے گیا. اب یہ تمام لوگ جنہوں نے شرکت نہیں کی, اس کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ عاطف خان, جنید اکبر سمیت 5 ایم این ایز نے کسی بھی اجلاس میں شرکت نہیں کی. اور ذرائع کا بتانا ہے کہ مالاکنڈ سے رکن صوبائی اسمبلی شکیل خان سمیت مردان, سوات, نوشہر اور سوابی سے تعلق رکھنے والے 4 ایم پی ایز نے بھی اجلاس میں شرکت نہیں کی. رکن قومی اسمبلی عاطف خان نے کہا کہ اجلاس میں شرکت کے لیے میسج ملا ہوگا, نہیں دیکھا, لیکن میٹنگ میں جانا ضروری نہیں بلکہ احتجاج کے لیے ورکرز کو نکالنا ہے. تو بہرحال جن لوگوں نے اجلاس میں شرکت نہیں کی جیسے جنید اکبر, وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم نے احتجاج میں بھی شرکت نہیں کرنی, وہ کہتے ہیں کہ ہمارا میٹنگ کے اندر جانا ضروری نہیں. اور ظاہر علی امین گنڈا پور کے ساتھ مختلف لوگوں کے اختلافات بھی ہیں, تو جن کے اختلافات بھی ہیں
انہوں نے ہرگز یہ نہیں کہا کہ ہم نکلیں گے نہیں، ورکرز کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے، فائنل کال میں نہیں آئیں گے۔ بہرحال تیاریاں شروع ہو چکی ہیں، جیسے دفعہ 144، آرمی چیف شہباز شریف، ملاقاتیں اور انٹرنیٹ اور جو ساری چیزوں کو بھی آہستہ آہستہ وہ ایک ایکسرسائز تو کر لی گئی ہے نا کہ وی پی این کس طرح سے بند کرنا ہے اور پھر اس کے ذریعے پورے ملک کو کس طرح سے وہ ایک لیک آف انفارمیشن ہو جائے گی، کیوس ہو جائے گا، تو وہ ساری تیاریاں اور پولیس کو جو احکامات دیے گئے ہیں تو تیاریاں جو ہیں وہ دھڑا دھڑ جاری ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔